बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम किताब अहयाउल उलूम जिल्द नंबर 3 यानी बुक नंबर 3 को आगे कंटिन्यू करेंगे। उससे पहले अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर दें। तो शुरू करते हैं। दोस्तों और मुलाकातियों के ज़रिए रियाकारी। मसलन कोई शख्स बतकल्लुफ़ ये चाहे कि उससे कोई आलिम या नेक बंदा मिलने आए ताकि कहा जाए कि फ़लाँ आलिम साहब इसके पास आए थे, या ये कहा जाए कि दीनदार लोग भी इसकी ज़ियारत से बरकत हासिल करते हैं और इसके पास आते जाते हैं, या फिर वो ये ख्वाहिश करे कि कोई बादशाह या बादशाह का कोई ख़ास कारिंदा ही मिलने आ जाए ताकि लोग समझें कि उसका दर्जा दीन में बहुत ऊंचा है जब ही वो इससे मिलने आया है। इसी तरह बुजुर्गान दीन का कसरत से जिक्र करना ताकि पता चले कि मौसूफ बहुत से बुजुर्गों से मिलकर उनसे इस्तिफ़ादा कर चुके हैं। चुनांचे वो बुजुर्गान दीन की मुलाकात पर फ़ख्र का इजहार करता है और उसकी ये फ़ख्रिया रियाकारी उस वक़्त अयां होती है जब उसकी किसी से अनबन हो जाए तो वो अपने मुखालिफ से कहता है, तुम किस बुज़ुर्ग से मिले हो? मैं तो फ़लाँ फ़लाँ बुज़ुर्ग से मिला हूँ, कई शहरों की खाक छानी और बुज़ुर्गों की खिदमत की है, और इस तरह की दीगर कई बातें कहता है। ये तमाम ऐसी बातें हैं जिनके साथ रियाकार लोग रियाकारी करते हैं और लोगों के दिलों में जाहो मनसब चाहते हैं। उनमें से बाज़ लोग तो ऐसे हैं कि जो अपने बारे में लोगों के हुस्न एतक़ाद पर कनात कर लेते हैं। चुनांचे कितने ही रूहानियत की ज़िंदगी इख्तियार करने वाले ऐसे हैं जो कई सालों से अपने इबादत खानों में कैद हैं, और बहुत से इबादत गुजार ऐसे हैं जो अरसा दराज से पहाड़ों में गोशा नशीनी इख्तियार किए हुए हैं। उनकी कम फहमी है कि वो ये समझते हैं कि लोगों के दिलों में उनकी जाहो खशमत मौजूद है। अगर उनको ये मालूम हो जाए कि लोग उनके बारे में ये ख्याल करते हैं कि वो अपने इबादत खानों में किसी जुर्म के मुर्तकिब हो चुके हैं तो उनके दिल बेचैन हो जाएं, जबकि वो इस बात को काफ़ी नहीं समझते कि अल्लाह अज़्ज़ वजल के इल्म में उनका दामन उस जुर्म से पाक है, बल्कि उनका गम बढ़ जाता है और वो लोगों के दिलों में पैदा होने वाले इस ख्याल को दूर करने के लिए हर हीला बहाना करने की कोशिश करते हैं। हालांकि लोगों के मालों का उनको लालच नहीं होता, बस वो ये सब कुछ जाहो हशमत की चाहत की वजह से करते हैं, और ये जाहो हशमत का नशा उन्हें बहुत लज्जत देता है। जैसा कि हमने उसे जाहो मनसब के असबाब के तहत जिक्र किया है, जाह फ़िलहाल हासिल होने वाली कुदरत और कमाल की एक किस्म है जो कि बहुत जल्द ख़त्म हो जाने वाली है। उस पर जाहिल लोग ही इतराते हैं और अक्सर लोग जहालत का ही शिकार हैं। रियाकारों की इस किस्म में से बाज़ ऐसे भी होते हैं जो महज अपनी जाहो मंजिलत को काफ़ी नहीं समझते, बल्कि उसके साथ साथ ये भी चाहते हैं कि लोगों की ज़ुबानों पर उनकी तारीफ़ जारी हो जाए। बहुत से ऐसे होते हैं जो चाहते हैं कि दूसरे शहरों में भी उनकी शोहरत आम हो जाए ताकि वहाँ के लोग भी उनको मिलने आएँ। उनमें से बाज़ बादशाहों के यहाँ शोहरत के ख्वाहिशमंद होते हैं ताकि वो उनकी सिफारिश कबूल करें और उनकी हाजतें पूरी हों, और फिर इस तरह आम लोगों में उनका जाहो मनसब बुलंद हो। बाज़ इस ज़रिए से दुनिया का मालो मता जमा करना चाहते हैं, ख्वाह वो वक्फ और यतीमों का माल हो या कोई भी माल हराम हो। ये सब रियाकारों के बुरे तबकात हैं जो मज़कूरा 5 असबाब के बायस रियाकारी करते हैं। ये रियाकारी की हकीकत और उन चीज़ों का बयान था जिनके ज़रिए रियाकारी होती है। एक सवाल और उसका जवाब। रियाकारी हराम, मकरूह, जायज़ है या उसमें तफसील है? जवाब, इसमें तफसील है, क्योंकि रियाकारी का मतलब है जाहो मनसब चाहना, और जाहो मनसब की चाहत इबादत के ज़रिए भी होती है और गैर इबादत के ज़रिए भी। अगर गैर इबादत के ज़रिए हो तो ये तलब माल की तरह है, लिहाजा उस हैसियत से कि सिर्फ मखलूक के दिलों में जगह हासिल करना मकसूद है तो हराम नहीं, लेकिन जिस तरह माल कमाने में धोखा और मुनकरात शरीयह का इर्तिकाब मुमकिन है, इसी तरह जाहो मनसब का मामला भी है। इंसान के लिए जिस कदर बकदर हाजत माल कमाना अच्छा है, उसी तरह उतना मुकाम बनाना भी अच्छा है जिसके ज़रिए आफात से बचा जाए, और यही मुकाम हज़रत सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम अलैहिस्सलाम ने भी चाहा जब उन्होंने कहा, इन्नी हफीज़ुन अलीमुन, सूरह यूसुफ। तर्जुमा, बेशक मैं हिफाजत वाला, इल्म वाला हूँ। जिस तरह माल में जहर कातिल और नफ़ा बख्श त्रियाग भी होता है, यही मामला जाहो मनसब में भी होता है, और जिस तरह कसीर माल नेकियों से रोकने वाला, सरकश बनाने वाला, अल्लाह अज़्ज़ वजल और आखिरत की याद भुला देने वाला होता है, यही हाल कसीर जाहो मनसब का भी होता है, बल्कि माल के मुकाबले में ये ज़्यादा शदीद है, क्योंकि जाहो मनसब का फितना माल के फितने से बढ़कर है। हम ये नहीं कहते कि बहुत ज़्यादा माल कमाना या बहुत से दिलों में जगह बना लेना हराम है, मगर ये कि जब कसरत माल और ज़्यादा शोहरत किसी नाजायज़ काम पर उभारे तब तो हराम ही है। उसके अलावा ये बात भी ज़रूर है कि जिस तरह माल को बढ़ाने की कोशिश बुराई की जड़ है, इसी तरह शोहरत को बढ़ाने का मामला भी है, क्योंकि मालो जा का तलबगार दिल और ज़ुबान वगैरह को गुनाहों से नहीं बचा पाता। अगर किसी को बगैर ख्वाहिश के जाहो मंजरत मिल जाए और उसके जाने का उसे कोई गम खौफ भी ना हो तो उसमें कोई हर्ज नहीं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, खुलफाए राशिदीन और उनके बाद उलमाए दीन मतीन के जाहो मंजरत से बढ़कर कोई जाहो मंजरत नहीं।
مگر تمام تر توجہ جاہ و منزلت کے حصول کی طرف کر لینا دینی نقصان ہے، البتہ اسے حرام نہیں کہہ سکتے۔ اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ انسان لوگوں کی طرف نکلتے وقت جو عمدہ لباس پہنے یہ دکھلاوا تو ہے لیکن حرام نہیں، کیونکہ یہ عبادت کے ذریعے ریاکاری نہیں بلکہ دنیا کے ذریعے ہے۔ چنانچہ اسی پر لوگوں کی خاطر کی جانے والی ہر قسم کی زیب و زینت کو قیاس کیا جائے گا۔ ہماری اس بات پر دلیل وہ حدیث مبارک ہے جو ام المومنین حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے مروی ہے کہ ایک دن رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کے پاس جانے کا ارادہ کیا تو مٹکے کے پانی میں دیکھ کر اپنے عمامے اور بالوں کو درست فرمایا۔ یہ دیکھ کر حضرت سیدنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا نے عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم، آپ بھی ایسا کر رہے ہیں؟ ارشاد فرمایا، ہاں، کیونکہ اللہ عز و جل اس بات کو پسند فرماتا ہے کہ جب اس کا بندہ اپنے بھائیوں کے پاس جائے تو ان کے لیے زینت اختیار کرے۔ البتہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا یہ عمل بطور عبادت تھا، کیونکہ آپ کو حکم تھا کہ لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں، ان کو اپنی پیروی کی ترغیب دیں اور ان کے دلوں کو اپنی طرف مائل کریں۔ اگر ان کی نگاہوں میں آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی مقام نہ ہوتا تو وہ آپ کی پیروی میں رغبت نہ کرتے، لہذا یہ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے ضروری تھا کہ آپ اپنے اخلاق حسنہ ان پر ظاہر کریں تاکہ وہ آپ کو بنظر حقارت نہ دیکھیں، کیونکہ لوگوں کی نگاہیں باطن کی بجائے ظاہر پر ہی پڑتی ہیں۔ اسی وجہ سے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے قصداً ایسا کیا۔ اور اب اگر کوئی لوگوں کی نظر حقارت اور ذلت سے بچنے، نیز ان کی عزت و توقیر سے راحت و سکون پانے کے لیے ارادتاً اپنے محاسن ان میں ظاہر کرے تو اس کا ایسا کرنا مباح یعنی جائز ہے، کیونکہ انسان کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ مذمت سے بچے اور دوست و احباب سے انسیت حاصل کرتے ہوئے ان سے راحت پائے، اور جب وہ اس کو حقیر اور میلا کچیلا سمجھیں گے تو یہ ان کے ذریعے راحت و سکون نہیں پا سکے گا۔ معلوم ہوا کہ غیر عبادت کے ذریعے کی جانے والی ریاکاری کبھی محض جائز ہوتی ہے، کبھی نیکی ہوتی ہے اور کبھی مذموم ہوتی ہے۔ اس کا مدار ریاکار کی غرض پر ہے۔ اسی وجہ سے ہم کہتے ہیں کہ ایک شخص صدقہ و عبادت کی نیت سے ہٹ کر اپنا مال اغنیاء پر اس لیے خرچ کرتا ہے کہ وہ اسے سخی کہیں تو یہ ریاکاری تو ہے لیکن حرام نہیں۔ یوں ہی اسی کی مثل دیگر افعال بھی ہیں۔ جہاں تک عبادات میں ریاکاری کا تعلق ہے، مثلا نماز، روزہ، صدقہ، جہاد اور حج وغیرہ، تو اس میں ریاکاری کی دو حالتیں ہیں۔ ایک حالت تو یہ ہے کہ اس کی نیت صرف اور صرف دکھاوے کی ہو، ثواب کی نہ ہو، تو اس کی یہ عبادت باطل ہے، کیونکہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے اور اس نے عبادت کی نیت ہی نہیں کی۔ پھر یہ بات عبادت کے ضائع ہونے پر ہی ختم نہیں ہوئی کہ ہم کہیں یہ ویسا ہی ہے جیسے پہلے تھا، یعنی اس کی عبادت کا کوئی شمار نہیں، بلکہ اس نیت کے سبب یہ گناہ گار بھی ہو گیا، جیسا اس پر آیات و احادیث بھی دلالت کرتی ہیں، اور یہ گناہ دو وجہ سے ہے۔ پہلی وجہ کا تعلق بندوں کے ساتھ ہے اور یہ دھوکہ و فریب ہے، کیونکہ اس نے لوگوں کو خیال دلایا کہ وہ نیکوکاروں میں سے ہے اور اللہ عز و جل کا مخلص و فرما بردار ہے، حالانکہ وہ ایسا نہیں۔ یوں ہی دنیاوی معاملات میں بھی دھوکہ حرام ہے، یہاں تک کہ اگر کوئی شخص کئی لوگوں کا قرض چکا دے اور لوگوں پر یہ ظاہر کرے کہ اس نے ان کے ساتھ احسان کیا ہے تاکہ وہ اسے سخی سمجھیں تو یہ گناہ ہے، کیونکہ اس میں بھی تلبیس یعنی خلاف حقیقت کا اظہار اور مکر و فریب کے ذریعے دلوں کا مالک بننا ہے۔ دوسری وجہ کا تعلق اللہ عز و جل کے ساتھ ہے، وہ اس طرح کہ اس نے اللہ عز و جل کی عبادت سے مخلوق کا قصد کیا، لہذا وہ اللہ عز و جل کے ساتھ ٹھٹھا یا مذاق کر رہا ہے۔ اسی وجہ سے حضرت سیدنا قتادہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ نے فرمایا، جب بندہ ریاکاری کرتا ہے تو اللہ عز و جل فرشتوں سے فرماتا ہے، اسے دیکھو یہ میرے ساتھ مذاق کر رہا ہے۔ اسے آپ مثال سے یوں سمجھیں کہ کوئی خادم پورا دن بادشاہ کے دربار میں اس کے سامنے رہتا ہے، جیسا کہ خادموں کی عادت ہوتی ہے، لیکن اس ٹھہرنے میں اس کا مقصد بادشاہ کی کسی لونڈی یا غلام کو دیکھنا ہے، تو یہ بادشاہ کے ساتھ مذاق ہے، کیونکہ اس نے بادشاہ کا قرب اس کی خدمت کے لیے نہیں بلکہ اس کے غلام کے لیے اختیار کیا ہے۔ لہذا اس سے بڑھ کر حقارت کیا ہوگی کہ بندہ اللہ عز و جل کی عبادت ایک ایسے کمزور و ناتواں بندے کو دکھانے کے لیے کرے جو اس کے کسی نفع و نقصان کا مالک نہ ہو۔ یوں ہی ریاکار شخص کے بارے میں یہی کہا جا سکتا ہے کہ یہ اس بندے کو اللہ عز و جل سے زیادہ اپنی اغراض پر قادر اور اللہ عز و جل کے مقابلے میں اسے قرب کے زیادہ خیال کر رہا ہے، کیونکہ اس نے بادشاہوں کے بادشاہ پر اسے ترجیح دی اور اپنی عبادت کا مقصود ٹھہرایا، اور اس سے بڑھ کر مضحکہ خیز کیا بات ہوگی کہ اس نے غلام کو آقا سے بلند کر دیا، اور یہ انتہائی مخلق بات ہے۔ اسی وجہ سے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اسے شرک اصغر قرار دیا۔ عبادات کے حوالے سے ریاکاری کے بعض درجات بعض کے مقابلے میں زیادہ شدید ہیں۔ عنقریب ریاکاری کے درجات میں انشاءاللہ عز و جل ان کا بیان آئے گا۔ ان درجات میں سے کوئی بھی درجہ گناہ سے خالی نہیں، چاہے وہ گناہ کبیرہ ہو یا صغیرہ۔ اگر ریا میں کوئی اور بات نہ بھی ہو تو یہ کیا کم ہے کہ انسان غیر اللہ کے لیے رکوع و سجود کرتا ہے، کیونکہ جب اس نے اللہ عز و جل کی عبادت کی نیت نہیں کی تو گویا غیر اللہ کے تقرب کی نیت کی۔ میری عمر کی قسم، اگر اس نے سجدے سے غیر اللہ کی عظمت کا ارادہ کیا
تو ضرور کفر جلی یعنی واضح کفر کا مرتکب ہوا، مگر ریاکاری کی صورت میں کفر خفی یعنی چھپے ہوئے کفر کا مرتکب ہوا، کیونکہ ریاکار اپنے دل میں لوگوں کو عظیم جانتا ہے، اور جیسے جیسے سجدے سے اللہ عز و جل کی عظمت کا ارادہ جاتا رہتا ہے اور لوگوں کی تعظیم دل میں جگہ بنانا شروع کرتی ہے، تو یہ ریاکار شرک کے قریب ہوتا چلا جاتا ہے۔ چنانچہ جب وہ ظاہر میں اللہ عز و جل کی تعظیم کرتا ہے اور دل میں اس شخص کی تعظیم کا ارادہ ہوتا ہے جس کی عظمت اس کے دل میں ہے، تو یہ ریاکاری شرک جلی نہیں بلکہ شرک خفی کہلاتی ہے، اور ایسی ریاکاری انتہائی درجے کی جہالت ہے۔ اس کی طرف وہی پیش قدمی کرتا ہے جسے شیطان دھوکے میں مبتلا کرے اور اس کے دل میں یہ وہم ڈالے کہ بندے ہی اس کے نفع نقصان، رزق، موت، حال اور مستقبل کے مفادات کے حوالے سے اللہ عز و جل سے بڑھ کر مالک ہیں۔ شیطان کے اسی دھوکے اور وہم کے باعث عبادت کے معاملے میں ریاکاری کرنے والے شخص نے اپنا چہرہ اللہ عز و جل کے بجائے لوگوں کی طرف پھیر لیا اور دل و جان سے ان کی طرف متوجہ ہو گیا تاکہ ان کے دلوں کو اپنی جانب مائل کر سکے۔ اگر اللہ عز و جل ایسے شخص کو دنیا و آخرت میں ان بندوں کے سپرد کر دے تو اس کے عمل کا شاید کچھ بدلہ ہو سکے، مگر ایسا بھی نہیں، کیونکہ تمام بندے تو خود ہی عاجز ہیں، اپنے نفع نقصان کے مالک نہیں، تو اس دنیا میں وہ کسی اور کے کیسے مالک ہو سکتے ہیں؟ اور جب اس دنیا میں نہیں تو آخرت میں وہ کس طرح نفع نقصان کے مالک ہو سکتے ہیں؟ حالانکہ وہ دن ایسا ہے جس دن باپ بیٹے کے اور بیٹا باپ کے کچھ کام نہ آئے گا، بلکہ انبیاء کرام علیہ السلام بھی نفسی نفسی پکار رہے ہوں گے۔ تو اس دن جاہل شخص دنیا میں لوگوں کے دکھلاوے کے لیے کیے گئے اپنے جھوٹے اعمال کے بدلے آخرت کا ثواب اور اللہ عز و جل کا قرب کیسے مانگ سکے گا؟ ہمیں اس بات میں کوئی شک نہیں کہ عقلی و نقلی دلائل سے ثابت ہے کہ عبادت الہی کے ذریعے ریاکاری کرنے والا اللہ عز و جل کی ناراضی مول لیتا ہے، اور یہ اس وقت ہے جب وہ ثواب کا ارادہ نہ کرے۔ اور اگر نماز و صدقے کے ذریعے ثواب اور اپنی تعریف دونوں مقصود ہوں تو یہ شرک ہے جو کہ اخلاص کے مقابل ہے۔ ہم اس کا حکم اخلاص کے بیان میں ذکر کریں گے، اور ہم نے اقوال بزرگان دین کے ضمن میں حضرت سیدنا سعید بن مسیب رحمۃ اللہ علیہ کا جو قول ذکر کیا ہے اور حضرت سیدنا عبادہ بن صامت رضی اللہ عنہ کا جو فرمان نقل کیا ہے، وہ اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ ایسے شخص کے لیے کوئی ثواب نہیں۔ تیسری فصل، ریاکاری کے درجات۔ یاد رہے کہ ریاکاری کی بعض صورتوں سے بہت زیادہ سخت ہیں، اور یہ اختلاف ریاکاری کے ارکان و درجات کے مختلف ہونے کی وجہ سے ہے۔ ریاکاری کے تین رکن ہیں۔ ریاکاری کا قصد، جس چیز کے ذریعے ریاکاری کی جاتی ہے اور جس کے لیے ریاکاری کی جاتی ہے۔ پہلا رکن محض ریاکاری کا قصد یعنی ارادہ کرنا، اس میں چند صورتیں ہیں۔ صرف ریاکاری کا ارادہ ہوگا، اس میں کسی قسم کی عبادت اور ثواب کا ارادہ شامل نہ ہوگا، یا پھر ریاکاری کے ارادے کے ساتھ ساتھ ثواب کا ارادہ بھی شامل ہوگا، اور پھر اس صورت میں یا تو ثواب کا ارادہ بہت مضبوط ہوگا یا دوسرے ارادے پر غالب ہوگا، یا اس سے کم ہوگا، یا پھر عبادت کے ارادے کے برابر ہوگا۔ چنانچہ اس طرح ریاکاری کے ارادے کے حوالے سے 4 درجات ہو گئے۔ پہلا درجہ، ریاکار ثواب کا ارادہ بالکل نہ کرے۔ یہ بہت سخت درجہ ہے۔ مثلا کوئی شخص لوگوں کے سامنے نماز پڑھتا ہے، لیکن اگر اکیلا ہو تو بالکل نہیں پڑھتا، بلکہ کبھی کبھی تو لوگوں کے ساتھ بغیر طہارت کے ہی پڑھ لیتا ہے۔ اس صورت میں اس کا ارادہ محض ریاکاری کا ہے، اور وہ شخص اللہ عز و جل کے غضب کا سزاوار ہے۔ یوں ہی وہ شخص جو مذمت کے خوف سے بچنے کے لیے لوگوں کے سامنے صدقہ کرتا ہے کہ اگر اکیلا ہو تو ایسا نہ کرے، یہ ریاکاری کے سب سے بڑا درجہ ہے۔ دوسرا درجہ، عمل میں ثواب کا ارادہ بھی شامل ہو لیکن یہ ارادہ بہت کمزور ہو۔ مثلا اگر وہ شخص تنہائی میں ہوتا تو وہ عمل نہ کرتا جو لوگوں کے سامنے کرتا، اور نہ ہی ثواب کا ارادہ اسے عمل کرنے پر ابھارتا۔ ایسی صورت میں لوگوں کے سامنے عمل کرنے میں اگر اس کا ثواب کا ارادہ نہ بھی ہو تو ریاکاری اس کو عمل پر ابھارتی ہے۔ یہ درجہ پہلے درجے کے قریب ہے، اور اس میں جو ثواب کا کمزور سا ارادہ ہے وہ مستقل طور پر اس شخص کو عمل پر ابھارنے والا نہیں، لہٰذا ایسا شخص بھی غضب الہی کا مستحق اور گناہ گار ہے۔ تیسرا درجہ یہ ہے کہ ریاکاری اور ثواب دونوں کا ارادہ برابر ہو، یعنی دونوں میں سے صرف ایک پایا جائے تو وہ عمل نہ کرے، اور جب دونوں جمع ہو جائیں تو رغبت بڑھ جائے، یا پھر دونوں میں سے کوئی ایک پایا جائے تو وہ اسے عمل پر نہ ابھارے۔ ایسے شخص کا حال یہ ہے کہ اس نے جتنا سنوارا ہے اتنا ہی بگاڑا بھی ہے۔ توقع یہ ہے کہ اسے نہ ثواب ملے اور نہ یہ عذاب میں گرفتار ہو، یا پھر جتنا اسے عذاب ہوگا اتنا ہی ثواب بھی ملے گا۔ حالانکہ ظاہری روایات اس بات پر دلالت کرتی ہیں کہ یہ شخص بھی غضب الہی سے محفوظ نہیں۔ اس کے متعلق ہم نے اخلاص کے بیان میں کلام کیا ہے۔ چوتھا درجہ، لوگوں کا اس کے عمل پر باخبر ہونا اسے عمل کرنے پر مزید چست کر دے، اور اگر ایسا نہ ہو تو پھر بھی وہ عمل کو ترک نہ کرے، اور اگر اس کا مقصد محض ریاکاری ہو تو یہ عمل ہی نہ کرے۔ اللہ عز و جل اس کے متعلق بہتر جانتا ہے، لیکن ہمارا خیال ہے کہ اس کا ثواب ضائع نہ ہوگا مگر تھوڑا کم ہو جائے گا، یا پھر جتنی ریاکاری تھی اتنا عذاب، اور جتنا ارادہ ثواب کا تھا اتنا ثواب ہوگا۔ جہاں تک رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس فرمان کا تعلق ہے کہ اللہ عز و جل ارشاد فرماتا ہے، میں سب سے بڑھ کر شرک سے بے نیاز ہوں، تو اس سے مراد وہ صورت ہے جب ثواب اور ریاکاری دونوں کے ارادے برابر ہوں،
یا रियाकारी का इरादा गालिब हो। दूसरा रुकन और उसकी दो इकसाम, वो चीज़ जिसके ज़रिए रियाकारी की जाए वो इबादत हैं, और इबादत के ज़रिए रियाकारी की दो किस्में हैं, असल इबादत के ज़रिए रियाकारी और औसाफ इबादत के ज़रिए रियाकारी। पहली किस्म यानी असल इबादत के ज़रिए रियाकारी, ये बहुत सख्त है और उसके 3 दर्जात हैं। पहला दर्जा असल ईमान के ज़रिए रियाकारी, ये रियाकारी के बाब का सबसे ज़्यादा शदीद दर्जा है और इस दर्जे वाला हमेशा जहन्नुम में रहेगा। ये वो शख्स है जो अल्लाह अज़्ज़ व जल की वहदानियत और ख़ातमुन नबिय्यीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रिसालत का ज़ाहरी तौर पर इकरार करता है लेकिन दिल से उसका इनकार करता है। ऐसा शख्स खुद को मुसलमान ज़ाहिर करता है हालांकि वो मुनाफिक होता है। अल्लाह अज़्ज़ व जल ने कुरान करीम में मुख्तलिफ़ मकामात पर ऐसे शख्स का जिक्र फरमाया है। रियाकार मुनाफिकों के मुतालिक 4 फरामीन बारी ताला, इज़ा जाअकल मुनाफिकूना क़ालू नशहदु इन्नका लरसूलुल्लाहि वल्लाहु यअलमु इन्नका लरसूलुहु वल्लाहु यशहदु इन्नल मुनाफिकीना लकाज़िबून। सूरह अल-मुनाफ़िकून। तर्जुमा, जब मुनाफिक तुम्हारे हुज़ूर हाजिर होते हैं कहते हैं कि हम गवाही देते हैं कि हुज़ूर बेशक यकीनन अल्लाह के रसूल हैं, और अल्लाह जानता है कि तुम उसके रसूल हो, और अल्लाह गवाही देता है कि मुनाफिक ज़रूर झूठे हैं। यानी उनका ये कहना उनके दिल के मुवाफिक नहीं। वा मिनन्नासि मन युजिबुका कौलुहु फिल हयाति दुनिया व युशहिदुल्लाह अला मा फी क़ल्बिही व हुवा अलद्दुल ख़िसाम व इज़ा तवल्ला सआ फिल अर्दि लियुफ़सिदा फ़ीहा। सूरह बकरा। तर्जुमा, और बाज़ आदमी वो है कि दुनिया की ज़िंदगी में उसकी बात तुझे भली लगे और अपने दिल की बात पर अल्लाह को गवाह लाए, और वो सबसे बड़ा झगड़ालू है, और जब पीठ फेरे तो ज़मीन में फसाद डालता है। व इज़ा लाक़ूकुम क़ालू आमन्ना व इज़ा ख़लौ अद्दू अलैकुमुल अनामिना मिनल ग़ैज़। सूरह आल इमरान। तर्जुमा, और वो जब तुमसे मिलते हैं कहते हैं हम ईमान लाए, और अकेले हों तो तुम पर उंगलियां चुभाएं गुस्से से। युराऊनन्नासा वला यज़्कुरूनल्लाह इल्ला क़लीलन मुज़ब्ज़बीना बैन ज़ालिक। सूरह निसा। तर्जुमा, लोगों को दिखावा करते हैं और अल्लाह को याद नहीं करते मगर थोड़ा बीच में डगमगा रहे हैं। ऐसे लोगों के मुतालिक आयात बहुत ज़्यादा हैं, चूँकि इब्तदाई इस्लाम में निफाक बहुत ज़्यादा था, लिहाजा लोग ज़ाती गर्ज़ की वजह से ज़ाहिरी तौर पर इस्लाम में दाखिल हो जाते थे, लेकिन अब हमारे ज़माने में ये मामला बहुत कम हो गया है। अलबत्ता ऐसे मुनाफिक अब भी बहुत हैं जो मुल्हिदीन यानी बदमज़हबों की बातों में आकर जन्नत दोज़ख और आखिरत का इनकार कर बैठते हैं, या अहले अबाहत की तरफ मेलान की वजह से शरई अहकाम की बसात ही लपेट देते हैं, यानी अमाल करते ही नहीं, या फिर बिदअत और कुफर का एतकाद रख लेते हैं लेकिन उसे ज़ाहिर नहीं करते। ये तमाम के तमाम मुनाफिक रियाकार हैं जो हमेशा जहन्नुम में रहेंगे। इस रियाकारी से बढ़कर कोई रियाकारी नहीं। इन लोगों का हाल ज़ाहिरी काफरों से भी बुरा है कि उन्होंने बातनी कुफर और ज़ाहिरी मुनाफिकत को अपने अंदर जमा किया हुआ है। दूसरा दर्जा असल दीन की तस्दीक करना लेकिन असल इबादत के ज़रिए रियाकारी करना। ये रियाकारी भी अल्लाह अज़्ज़ व जल की बारगाह में बहुत बड़ा गुनाह है, लेकिन पहले दर्जे के मुकाबले में कम। मसलन एक शख्स का माल किसी दूसरे शख्स के पास हो और वो लोगों की मज़म्मत के खौफ से उसको ज़कात निकालने का कहे, जबकि अल्लाह अज़्ज़ व जल इस बात को बखूबी जानता है कि अगर वो माल उसके पास होता तो वो ज़कात ना निकालता। यूँ ही रियाकार पर नमाज का वक्त दाखिल हो गया और वो लोगों के मजमे में है तो लोगों को दिखाने के लिए उनके साथ नमाज़ पढ़ने लग गया, हालांकि उसकी आदत है कि वो तन्हाई में नमाज नहीं पढ़ता। इसी तरह लोगों के सामने रमज़ान का रोज़ा रख लिया लेकिन तन्हाई की चाहत करने लगा ताकि कुछ खा पी ले। इसी तरह लोगों की मज़म्मत के डर से नमाज जुमा के लिए चला गया, और अगर उसे मज़म्मत का खौफ ना होता तो ना जाता। यूँ ही लोगों की मज़म्मत से बचने के लिए रिश्तेदारों के साथ हुस्न सलूक या वालिदैन के साथ भलाई करे, या जहाद में शिरकत करे, या फ़रीज़ा हज की अदायगी करे। ये तमाम अमाल रियाकारी में दाखिल हैं, मगर उनसे असल ईमान ख़त्म नहीं होता, क्योंकि वो अल्लाह अज़्ज़ व जल की वहदानियत की तस्दीक करता है। हत्ता कि अगर उसे गैरुल्लाह की इबादत करने या गैरुल्लाह को सजदा करने पर मजबूर किया जाए तो वो हरगिज़ ये फ़ेल न करेगा। तहम वो सुस्ती के बायस इबादत को तर्क कर देता है और लोगों के दिखाने के लिए भरपूर कोशिश करता है। गोया उसके नज़दीक मखलूक में मौजूद होना खालिक अज़्ज़ व जल के यहाँ मौजूद होने से ज़्यादा पसंदीदा है, और उसे लोगों की मज़म्मत का खौफ अल्लाह अज़्ज़ व जल के अज़ाब के खौफ से ज़्यादा है। नीज़ उसे सवाब की बजाय लोगों की तारीफ़ में रग़बत है, और ये इंतहाई दर्जे की हिमाकत व जहालत है। ऐसा शख्स अक़ीदे के एतबार से मोमिन तो है, लेकिन अल्लाह अज़्ज़ व जल के ग़ज़ब व ग़ज़ब का मुस्तहिक़ भी ज़रूर है। इस वीडियो के लिए इतना ही, फिर इंशाअल्लाह अगली वीडियो में आगे कंटिन्यू करेंगे। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफ़िज़।